صحیح بات یہ ہے چار بجے تک آنے کا میرا کوئی ارادہ نہیں اس کی وجہ زیادہ نظر نہیں ہے نعرہ حیدری یا خود تک میں مزمم تھا کہ میں اب جاؤں گے نہیں لیکن اس محفل سے بھی مجھے لگاؤ گے بانی محفل سے بے پناہ حیثیت ہے دو تین باتیں ہیں جنہوں نے مجھے مجبور کیا آنے جناب نائب رضی اللہ صاحب عزیزان فخری بیٹی عزیزان معذر شورا برمل برائے سوال ایک مطلب ہو جی شرح جن کی دیتا ہوں اور محمد وآل محمد صلی اللہ جب بھی ہونٹوں پر میرے آیا ہے نام فاطمہ جب بھی ہونٹوں پر میرے آیا ہے نام فاطمہ مانے جائے تو ہم دعا یہ دعویٰ کرنا تو مشکل کچھ کے میں اس میں سے کٹ جب بھی ہونٹوں پر میرے آیا ہے نام فاطمہ جھک گئی نظریں برائے احترام فاطمہ جب بھی ہونٹوں پر میرے آیا ہے نام فاطمہ جھک گئی نظریں برائے فاطمہ اور شہ نشینوں سے دعاؤں کی صدا آنے لگی نظریں برائے احترام فاطمہ شہر
چھپ نہیں سکتے کہیں بھی غازی بے چھپ نہیں سکتے کہیں بھی غازی بے آئے گا جس روم لینے انتقام پاتے آئے گا جس روم لینے انتقام پاتے آئے گا جس روم لینے انہوں گئے جب ملے جب ملے شاہی کو نہیں کوشش کیے پتا جس نے چشے نائے پائے گا فرش پر بیٹھے ہی سے آ کر بلانے پاتے ہیں